وإن أعتق الراهن عبد الرهن بغير إذن المرتهن نفذ عتقه فإن كان الراهن موصلا والدين حالا طولب بأداء الدين وإن كان مؤجلا أخذ منه قيمة العبد فجعل رهنا مكانه حتى يحل الدين وإن كان موصلا استسعى العبد في قيمته فقضى به الدين ثم يرجع العبد على المولى. رہن کے مسائل چل رہے ہیں بھائی. گزشتہ سبق کے آخر میں آپ نے پڑھا تھا بھائی, راہن اگر رہن کو بیچنا چاہے تو مرتہن کیا کر سکتا ہے, مانع بن سکتا ہے بھائی, کیونکہ اس کا حق وابستہ ہو چکا ہے اس رہن کے ساتھ, اس کے ذریعے وہ کیا کرے گا, اپنے دین کو وصول کرے گا بھائی. تو لہذا اب اس کے لیے جائز ہے کہ وہ اسے نہ بیچنے دے, اور اگر اس نے بیچ دیا بغیر اجازت کے تو پھر بے مرتہن کی اجازت پر موقوف ہے بھائی. اگر اس نے اجازت دے دی تو بے ہو جائے گی. اسی طرح اگر راہن نے اس کا دین ادا کر دیا تو پھر بھی بے نافذ ہو جائے گی. آج آپ کو بتلا رہے ہیں بھائی, وَإِنْ أَعْتَقَ الرَّاهِنُ عَبْدَ الرَّحْمِينَ. صورت مسئلہ یہ کہ میرا ایک غلام تھا, وہ میں نے بطور رہن کے آپ کے پاس رکھوا دیا بھائی. میں نے آپ کا دین دینا ہے, آپ نے مجھ سے رہن طلب کیا کہ کوئی چیز گروی رکھوا, میں نے اپنا غلام آپ کے پاس رکھوا دیا بھائی. اب اس غلام کو میں آگے بیچنا چاہوں, وہ تو آپ پڑھ چکے ہیں, بغیر مرتہن کی اجازت کے نہیں بیچ سکتا بھائی. لیکن اگر راہن اپنے اس غلام کو آزاد کرتا ہے, یہ غلام جو کہ مرتہن کے پاس اس وقت رہن کے طور پر ہے, راہن اگر اس کو آزاد کرے گا تو کہتے ہیں یہ آزاد ہو جائے گا بھائی. کیا ہوگا؟ آزاد ہو جائے گا بھائی, اس لیے کہ یہ راہن کا غلام ہے بھائی اور وہ اپنے غلام کو آزاد کر رہا ہے, تو یہاں پر عتق نافذ ہو جائے گا, وہ غلام آزاد ہو جائے گا. اور آپ یہ نہ کہیں کہ بے تو نافذ نہیں ہوتی تھی بھائی, وہ تو مرتہن کی اجازت پر موقوف ہوتی تھی بھائی. وجہ یہ کہ بے کے اندر تو آپ نے پڑھا ہے کہ بے کرنے کے بعد پھر وہ مبیع مشتری کے سپرد کرنا پڑتا ہے, اور چیز تھی مرتہن کے قبضے میں, تو راہن اس بات پر قادر ہی نہیں ہے کہ چیز کیا کرے, مشتری کے حوالے کرے بھائی. کس کے قبضے میں تھی بھائی چیز؟ رہن کس کے قبضے میں ہے؟ مرتہن کے پاس ہے. تو راہن اگر بیچتا بھی ہے تو حوالے کر سکتا ہے؟ نہیں بھائی, وہ تو اس کے قبضے میں ہے بھائی. تو لہذا وہاں پر مرتہن مانع بن جاتا تھا, لیکن عتق کے اندر تو بھائی کسی کے حوالے تو نہیں کرنا ہوتا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ لہذا اس پر قیاس نہیں کریں گے کہ اس کو بھی نہیں ہونا چاہیے, یہ نافذ ہو جائے گا بھائی. تو کہتے ہیں وَإِنْ أَعْتَقَ الرَّاهِنُ عَبْدَ الرَّهْنِ بِغَيْرِ إِذْنِ الْمُرْتَهِنِ نَفَذَ عِتْقُهُ. اگر آزاد کر دیا راہن نے رہن کے غلام کو بغیر اذن المرتہنی, مرتہن کی اجازت کے بغیر, نَفَذَ عِتْقُهُ, تو اس کی آزادی نافذ ہو جائے گی. فَإِنْ كَانَ الرَّاهِنُ مُوسِرًا وَالدَّيْنُ حَالًا. اب کیا کیا جائے بھائی؟ اس غلام کے ساتھ یہ جو رہن تھا اس کے ساتھ تو کس کا حق وابستہ تھا؟ مرتہن کا. اور راہن نے اس غلام کو آزاد کر دیا اور یہ آزاد ہو گیا, تو اب صورت بتلا رہے ہیں. کہتے ہیں دیکھیے, اگر وہ دین حالی تھا, کیا تھا؟ دین حالی تھا, یعنی فوری ادائیگی والا تھا, تو اس صورت میں اب راہن سے فوراً دین کا مطالبہ کیا جائے گا کہ دین ادا کر دو, دین ادا کرو, فوراً اسے مطالبہ ہوگا. اور اگر وہ دین کوئی مدت والا تھا, مثلا مدت متعین ہوئی تھی کہ 2 مہینے بعد ادائیگی ہوگی, تو ابھی تو مدت باقی ہے اور اس نے اس غلام کو آزاد کر دیا ہے, تو اس صورت میں اس غلام کی قیمت راہن سے وصول کی جائے گی, اور اس قیمت کو پھر بطور رہن رکھ لیا جائے گا اس غلام کی جگہ. غلام تو کیا ہو گیا؟ آزاد ہو گیا, اور اس کے ساتھ اس مرتہن کا حق وابستہ تھا بھائی,
تو لہذا اب کیا کیا جائے گا, راہن سے کیا لے لیں گے, اس غلام کی قیمت لے لیں گے, اور اس کو کس کی جگہ پر رکھ لیں گے, رہن کے طور پر اسے رکھ لیں گے. جی یہاں تک کہ مدت دین آ جائے بھائی, جب اس کا وقت آ جائے تو پھر اس وقت بھائی وصولی ہوگی بھائی اس. تو کہتے ہیں فَإِنْ كَانَ الرَّاهِنُ مُوسِرًا, اگر راہن خوشحال تھا یعنی مالدار تھا بھائی, مال والا تھا, وَالدَّيْنُ حَالًا, اور دین کیسا تھا, حالی تھا, طُولِبَ بِأَدَاءِ الدَّيْنِ, تو مطالبہ کیا جائے گا دین کی ادائیگی کا, وَإِنْ كَانَ مُؤَجَّلًا, اور اگر دین جو تھا مؤجل تھا مدت والا تھا, اخذ منه قیمت العبد, تو لے لی جائے گی راہن سے غلام کی قیمت, فجعلت رہنا مکانہ, پس اسے رہن بنا دیا جائے گا اس غلام کی جگہ پر, حتی یحل الدین, یہاں تک کہ دین کا وقت ہو جائے, دین کی ادائیگی کا وقت ہو جائے. وان کان معسرا, اور اگر راہن تنگ دست تھا بھائی اور مال وغیرہ نہیں ہے اس کے پاس, غریب آدمی, ہاں یہ غلام تھا اس کا بھائی, باقی مال اس کا ہلاک ہو چکا ہے, ختم ہو گیا ہے, یہ غلام تھا, اب تو اس کے پاس پیسے ہی نہیں ہے کہ اسے غلام کے پیسے لے کر رہن کے طور پر رکھ لیے جائیں, تو کہتے ہیں اس صورت میں مرتہن اس غلام سے کوشش کروائے گا بھائی, غلام کما کر لائے گا پیسے, غلام کما کر لائے گا, اور پھر اس کے ذریعے وہ غلام دین کو ادا کرے گا, دین کو کیا کرے گا. یہاں بھی وہی مسئلہ, رہن میں کتنا زمان آیا کرتا ہے بھائی, دین اور رہن کی قیمت میں سے جو چیز کم عقل ہو اتنا زمان آتا ہے, تو لہذا یہاں پر بھی غلام کی قیمت اور دین کو دیکھا جائے گا, جو کم ہوگا اتنا کمانا ضروری ہوگا غلام کے لیے, وہ غلام کما کر لائے گا اور اتنی چیز اس کے حوالے کرے گا. پھر اس کے بعد غلام نے چونکہ یہ کما کر لا کر دیے ہیں پیسے, اور یہ تو اس پر ضروری نہیں تھا بھائی, یہ تو کس کی طرف سے اس نے ادائیگی کی ہے, یہ دین غلام پر تھا یا اس کے مالک پر تھا, گزشتہ مالک پر تھا بھائی, سابقہ مالک پر تھا, تو لہذا جب اس کے آقا کے پاس پیسے آ جائیں تو غلام پھر رجوع کرے گا اور آقا سے اپنے وہ مال وصول کر لے گا, وہ جو اس نے اس کی طرف سے دین ادا کیا تھا. سورت سب کو سمجھ میں آ گئی. وہ انکان موثرا, اور اگر راہن تنگ دست تھا, استسعى العبد, تو مرتہن سعی کروائے گا غلام سے, کوشش کروائے گا غلام سے, فی قیمتی ہی, اس غلام کی قیمت میں, فقضا به الدین, پس اس کے ذریعے غلام دین کو ادا کرے گا, ثم یرجع العبد علی المولا, پھر رجوع کرے گا غلام اپنے آقا پر جب وہ مالدار ہو جائے, اس کے بعد مال آ جائے بھائی. وَكَذَلِكَ إِنْ اسْتَهْلَكَ الرَّاهِنُ الرَّهْنَ, اور اسی طرح ہے جب ہلاک کر دے راہن رہن کو. صورت مسئلہ یہ, ایک شخص نے دوسرے کا دین دینا ہے تو لہذا اس کے پاس کوئی چیز رہن رکھوا دی بھائی, کوئی چیز رہن رکھوا دی. آپ یہ جس نے رہن رکھوایا ہے راہن, اسی نے بعد میں اس چیز کو ہلاک کر دیا, اس نے کیا کیا, اس چیز کو ہلاک کر دیا, ختم کر دیا, اسی کے ہاتھوں وہ چیز ضائع ہوئی, تو آپ اس صورت کے اندر اس پر زمان آئے گا مولانا. جیسے گزشتہ مسئلے کے اندر اس نے غلام آزاد کیا تھا تو ہم نے کیا کہا تھا کہ اس راہن سے غلام کی قیمت لے کر کیا کی جائے گی, بطور رہن کے رکھی جائے گی. تو یہاں پر بھی یہ رہن راہن کے ہاتھوں ہلاک ہوا ہے, اور اس رہن کے ساتھ تو کس کا حق وابستہ تھا, مرتہن کا حق وابستہ تھا, لہذا اس صورت میں بھی راہن سے اب قیمت لے کر بطور رہن کے رکھ لی جائے گی. صورت سمجھ میں آ گئی. تو کہتے ہیں وَكَذَلِكَ إِنِ اسْتَهْلَكَ الرَّاهِنُ الرَّهْنَ, بھئی یاد رکھو ایک ہے ہلاک ایک ہے استہلاک, ہلاک اور استہلاک, یا استہلاک آیا, ہلاک کا معنی ہوتا ہے کسی چیز کا ہلاک ہونا, اور استہلاک کا معنی ہے ہلاک کرنا بھائی, راہن نے کیا کیا ہے اسے ہلاک,
ہلاک ہونا بس خود کسی قدرتی آفت وغیرہ سے خود جو چیز ہلاک ہوئی ہے, تو اور ایک ہے استہلاک کہ خود اسے ہلاک کرے بھائی. وَقَذَلِكَ اور اسی طرح, یعنی راہ قیمت اس کی آئے گی راہن پر, ان استہلک راہن الرہن اگر ہلاک کر دے راہن رہن کو, وَإِن استہلکہ اجنبیٌ فالمرتہن ہو الخصم فی تضمینہ اگر کسی اور آدمی نے رہن کو ہلاک کر دیا بھائی, میں نے بطور رہن کے گاڑی آپ کے پاس رکھوائی تھی, ایک اجنبی شخص نے یا ایک تیسرے آدمی نے, راہن بھی نہیں ہے مرتہن بھی نہیں ہے ایک تیسرا آدمی ہے, اس نے اس گاڑی کو تباہ کر دیا, تو اب اس آدمی سے زمان لیا جائے گا یا نہیں لیا جائے گا بھائی؟ زمان تو لیا جائے گا, اس نے دوسرے کی چیز ضائع کی ہے, لیکن یہ زمان کون لے گا, اس کے ساتھ جھگڑا کون کرے گا, مقدمہ کون چلائے گا بھائی, قاضی کے پاس کون لے کر جائے گا؟ کہتے ہیں راہن نہیں, یہ کون لے کر مقدمے میں فریق کون بنے گا؟ اب مرتہن بنے گا, کیونکہ چیز مرتہن کے قبضے میں تھی, تو مرتہن اس کے ساتھ فریق مخالف ہوگا اس کو ضامن بنانے میں, اور قاضی کے پاس لے جائے گا اور اس آدمی سے اس چیز کی قیمت وصول کر کے, پھر اسی طرح مسئلہ آ گیا, قیمت وصول کر کے کیا کر لیا جائے گا, اسے بطور رہن کے رکھ لے گا بھائی. تو کہتے ہیں وَإِنِ اسْتَحْلَكَهُ أَجْنَبِيٌّ اور اگر اس رہن کو ہلاک کر دیے کسی اجنبی نے, فالمرتہن ہوا الخصم فی تضمینہ, تو مرتہن وہ خصم کہتے ہیں مقابل کو بھائی, کسے کہتے ہیں مقابل کو بھائی, قاضی کے پاس مقدمہ گیا بھائی, تو زید اور عمر کے درمیان ہے بھائی, تو دونوں ایک دوسرے کے خصم ہیں, یعنی دونوں ایک دوسرے کے مقابل ہیں, یا یوں کہیں دونوں ایک دوسرے کے فریق مخالف ہیں, خصم کا کیا ترجمہ کر لیں, فریق مخالف مقابل, یہ جو بھی کہ تو مرتہن وہ ہوگا مقابل یا وہ فریق مخالف ہوگا, فی تضمینہ اس کے ضامن بنانے میں, فَيَأْخُذُ الْقِيمَةَ پس اس سے قیمت لے لے گا, فَيَكُونُ الْقِيمَةُ رَهْنًا فِي يَدِهِ پس وہ قیمت جو ہے وہ رہن ہوگی اس مرتہن کے قبضے میں, وَجِنَايَةُ الرَّاهِنِ عَلَى الرَّهْنِ مَضْمُونَةٌ اور راہن کی جنایت رہن پر یہ مضمون ہے, یعنی اس کی وجہ سے زمان آئے گا بھائی, جنایت یاد رکھو کسی انسان کو دوسرا انسان جو تکلیف پہنچاتا ہے اس کے نفس میں اس کی ذات میں مولانا نقصان, مثلا اس کا ہاتھ کاٹ دیا یا اسے زخمی کر دیا یا کچھ, تو ان صورتوں میں آگے تفصیل آئے گی مولانا, بعض صورتوں میں قصاص آتا ہے بعض صورتوں میں مال دینا پڑتا ہے بھائی, ایک آدمی نے دوسرے کا ہاتھ کاٹ دیا بھائی تو اس صورت میں قصاص آئے گا, جس نے ہاتھ کاٹا ہے جان بوجھ کر اس کے ہاتھ کو بھی کیا کیا جائے گا, کاٹا جائے گا, اور ایک آدمی نے کیا کیا دوسرے کی جان بوجھ کر ہڈی توڑ دی بھائی, اب مولانا اس کی ہڈی تو ہم نہیں توڑ سکتے کیونکہ سزا کے اندر برابری ضروری ہے, جیسے اس کی ہڈی اس نے توڑی ہے یہ اسی کی طرح ہڈی توڑ سکتا ہے نہیں بھائی, ہاں ہاتھ تو اگر مثلا اس نے جوڑ سے کاٹا تھا تو اس کا بھی ہاتھ ہم کہاں سے کاٹ لیں گے, جوڑ سے کاٹ لیں گے, برابری آ گئی, لیکن اب دوسری صورت ہے ہڈی توڑی ہے, ہڈی کے اندر یاد رکھیے قصاص نہیں ہوتا, سوائے آگے تفصیل آ جائے گی بھائی, صرف دانتوں کے اندر قصاص ہے اور ہڈیوں میں قصاص نہیں ہے, وہاں پھر وہ مال وغیرہ دینا پڑتا ہے بھائی, کیا کرنا پڑتا ہے مال دینا پڑتا ہے, یا کوئی شخص دوسرے کو قتل کرتا ہے قتل کرتا ہے بھائی, تو پھر یہ قتل بھی دو قسم پر ہے, یا جان بوجھ کر کرے گا یا غلطی سے قتل کر دے گا بھائی, قتل کا ارادہ نہیں تھا, مثلا شکار کھیل رہا تھا جانور پہ گولی چلائی غلطی سے ایک انسان پیچھے کھڑا تھا اس کو لگ گئی وہ مر گیا, تو یہ قتل تو جان بوجھ کر نہیں ہے, تو وہ قتل اگر جان بوجھ کر کرتا ہے اور آلہ قتل کے ذریعے کرتا ہے تو اس صورت میں قصاص آتا ہے, قاتل کو بھی کیا کیا جائے گا قتل کیا جائے گا, اور اگر قتل غلطی سے ہو جائے تو اس صورت میں قصاص نہیں ہوتا, قاتل کو قتل نہیں کیا جائے گا بلکہ اس پر دیت آتی ہے, اس کو مال دینا پڑتا ہے 100 اونٹ بھائی, کتنا دینا پڑتا ہے 100 اونٹ, تفصیل بھائی آگے تفصیل آ جائے گی, تو یہ جو نفس کے اندر کسی دوسرے پر کیا کیا نقصان پہنچایا, نفس مار ہی دیا یا اسے کیا کیا کوئی اور جانی نقصان پہنچایا مثلا ہاتھ وغیرہ کاٹ دیا یا ہڈی توڑ دی,
تو ان صورتوں میں اب راہن نے ایسا کیا، راہن نے اپنا غلام رکھوایا تھا، اب راہن نے کیا کیا، اس کا ہاتھ کاٹ ڈالا، تو کیا راہن پر زمان آئے گا یا زمان نہیں آئے گا؟ کہتے ہیں راہن پر بھی زمان آئے گا بھائی، راہن پر بھی کیا ہوگا، زمان آئے گا، جو مال آتا ہے وہ اب راہن سے لے لیا جائے گا اور اس کو بھی اس غلام کے ساتھ بطور رہن کے رکھ لیا جائے گا۔ صورت سب کو سمجھ میں آ گئی؟ تو اس کو جنایت کہتے ہیں، یہ جو نفس کے اندر یا اعضاء کے اندر بھائی جو جرم کیا جائے وہ کیا کہلاتا ہے، جنایت۔ نفس کے اندر ہو یا اعضاء کے اندر جو نقصان ہے پہنچایا وہ جنایت کہلاتا ہے۔ وہ جنایت الراہین علی الرہن مضمونۃ، اور راہن کی جنایت رہن پر یہ مضمون ہے، یعنی اس صورت میں کیا واجب ہوگا، زمان واجب ہوگا بھائی۔ وہ جنایت المرتہین علیہ تسقط من الدین بقدرہا، بھائی مرتہین اگر اس پر کوئی جنایت کرتا ہے، مرتہین نے کیا کیا، غلام کا ہاتھ توڑ دیا، تو کیا اب مرتہین پر زمان آئے گا؟ کہتے ہیں ہاں بھائی، اس نے تو سالم غلام لیا تھا، اب کیا کر دیا، اس کا ایک ہاتھ توڑ دیا ہے، تو لہذا اس پر زمان آئے گا بھائی۔ اور کس کیا صورت ہوگی، کہتے ہیں دین میں سے اسی کے بقدر کمی کر دی جائے گی، کیا کیا جائے گا، ہاں جتنا مال وغیرہ آتا ہے اسی کے بقدر کیا کر لیا جائے گا، کمی کر لی جائے۔ وہ جنایت المرتہینی علیہ، اور مرتہین کی جنایت اس رہن پر، تسقط من الدینی، یہ ساقط کر دیتی ہے دین میں سے، بقدرہا اسی کے بقدر، بھائی جتنی جنایت ہے اسی کے بقدر دین میں بھی کمی کر دی جائے گی۔ وجنایت الرهن على الراهن وعلى المرتهن وعلى ماله ما حضر، اور رہن کی جنایت راہن پر اور مرتہن پر اور ان دونوں کے مال پر یہ رائگاں ہے۔ بھائی اب تیسری صورت ہے، پہلے ہم نے صورت بنائی تھی جنایت کرنے والا کون تھا، راہن، اس کے بعد صورت تھی جنایت کرنے والا کون، مرتہن۔ تیسری صورت یہ ہے کہ جنایت جو ہے وہ رہن کرے، وہ مرہون کرے، یعنی وہ غلام کرتا ہے، غلام کرتا ہے، اور کس میں مثلاً کرتا ہے، راہن، جنایت راہن کی ذات میں کرتا ہے، اس غلام نے کیا کیا، راہن کی کوئی ہڈی توڑ دی، یا یہ جنایت کرتا ہے مرتہین کی جان میں، یعنی اس کی کوئی ہڈی توڑ دی، یا ان دونوں میں سے کسی کے مال میں جنایت کرتا ہے، مثلا غلام نے راہن کی ایک گاڑی جلا دی، یا غلام نے مرتہین کی ایک گاڑی جلا دی، تو آپ جنایت کرنے والا کون، رہن ہے، اور کس کی جنایت کر رہا ہے، یا راہن یا مرتہین، اور پھر یا تو جنایت کرے گا ان کی جان میں یا ان کے مال میں، تو کل کتنی صورتیں بن گئیں، چار صورتیں، جنایت کی راہن کی جان میں ایک، جنایت کی راہن کے مال میں دو، جنایت کی مرتہین کے جان میں تین، اور جنایت کی مرتہین کے مال میں، چاروں صورتوں کے اندر کیا زمان آئے گا یا نہیں، کہتے ہیں نہیں بھائی، اس صورت میں کوئی زمان نہیں آئے گا، اور یہ جو بھی اس نے جنایت کی ہے یہ رائگاں چلی گئی، ضائع چلی گئی، کچھ مال وغیرہ نہیں آئے گا۔ بھائی کیوں نہیں آئے گا، زمان وغیرہ کیوں نہیں آئے گا، کہتے ہیں بھائی زمان لانے کا کوئی فائدہ ہی نہیں ہے یہاں پر، کوئی فائدہ نہیں، کیسے بھائی، دیکھو پہلے وہ صورت بناؤ، غلام نے جنایت کی ہے کس کے اندر، راہن کی جان کے اندر یا اس کے مال کے اندر، مال کے اندر، تو اس صورت میں غلام اسی کا تھا، راہن ہی کا تو غلام ہے، تو راہن اب اس غلام، جب کسی کا کوئی غلام جنایت کر لیتا ہے، یاد رکھو، تو جنایت کی صورت میں اسی غلام کو حوالے کر دیا جاتا ہے، کیا کیا جاتا ہے، اسی غلام کو کیا کر دیتے ہیں، مالک چاہے تو اسی غلام کو حوالے کر دے، چاہے وہ جنایت جتنی کی ہے اس کا مال اپنی طرف سے دے دے،
میرے غلام نے آپ کو نقصان پہنچایا مولانا، اب کیا کریں گے؟ میری مرضی ہے، میں چاہوں تو یہ اپنا غلام آپ ہی کے حوالے کر دوں، لو لے جاؤ بھائی یہ غلام، میرے پاس پیسے وغیرہ کوئی نہیں ہے، یہی تم لے جاؤ بس، تو اسے غلام کو دے دیا جاتا ہے. یا کیا اس کرتے ہیں، مالک اس کے جتنی جنایت کی ہے وہ مالک اپنی جیب سے وہ پیسے ادا کر دیتا ہے. تو یہاں پر بھی اسی طرح ہے، غلام کس کا ہے؟ راہن کا. اور جنایت بھی اس نے کس پر کی ہے؟ راہن کی ہے. تو اب اگر ہم اس کی وجہ سے کہیں زمان آئے گا، تو یہ زمان کس کا حق بنتا ہے؟ کس کو ملنا چاہیے؟ راہن کو ملنا چاہیے، راہن کو ملنا چاہیے، کیونکہ نقصان اس کا ہوا ہے. اور یہ نقصان وصول بھی کس سے کیا جائے گا؟ راہن سے وصول ہوگا. تو اپنی ذات کے لیے، اپنے لیے اپنے ہی اوپر زمان کو کوئی واجب کرتا ہے بھائی؟ نہیں، کوئی فائدہ ہی اس میں نہیں ہے بھائی. تو وصولی بھی مالک سے کرنا پڑے گی اور دینا بھی مالک کو ہی پڑے گا، تو کوئی فائدہ نہیں ہوا. لہذا اس صورت میں راہن جب راہن کے مال میں یا جان میں جنایت کرے تو وہ کیا ہوئی؟ رائگاں ہے. اسی طرح اگر وہ رہن جنایت کرتا ہے مرتہن کی جان یا مال کے اندر بھائی، اس غلام نے مرتہن کی کوئی ہڈی توڑ دی یا اس کی کوئی گاڑی وغیرہ جلا دی، تو کہتے ہیں اس صورت میں بھی کوئی زمان نہیں آئے گا. بھائی کہتے ہیں زمان کیوں نہیں آئے گا، اس کا نقصان ہوا ہے، زمان آنا چاہیے. کہتے ہیں بھائی فائدہ کوئی نہیں، زمان آئے گا تو وہ دینا خود ہی مرتہن ہی کو دینا پڑے گا. کس کو دینا پڑے گا؟ بھائی کیوں مرتہن کو کیوں دینا پڑے گا؟ وجہ یہ مولانا کہ راہن نے مرتہن کو جو غلام دیا تھا وہ جنایت والا تھا یا جنایت کے بغیر تھا؟ تو اب غلام نے جب جنایت کی تو عیب آ گیا اس کے اندر. کیا آ گیا؟ ایک جنایت والا غلام ہے، ایک بغیر جنایت والا غلام ہے. تو جنایت والا، جنایت جو ہے عیب شما، عیب ہے بھائی، عیب گویا کہ. تو میں نے مثلا آپ کے پاس غلام بطور رہن کے رکھوایا تھا، میں نے تو سالم غلام رکھوایا تھا، اور اب آپ اگر کیا کیا جائے، زمان آئے، زمان آ جائے، اس صورت میں غلام نے کیا کیا، کس پر کیا جنایت؟ اگر اس کو شمار کریں، کیا کریں؟ اگر اس کو شمار کریں تو پھر اب جب آپ مجھے غلام دیں گے، میں نے تو سالم غلام دیا تھا، اب آپ مجھے کس قسم کا دیں گے؟ جنایت والا. حالانکہ آپ کو بھی اب کیا کرنا چاہیے، جیسی چیز دی تھی ویسی واپس کرنی چاہیے، عیب والی واپس. یہ وہ دیکھو صورت بنا رہا ہوں، اگر زمان ہم فرض کر لیں، کیا کر لیں، تو میں نے آپ کو غلام دیا تھا، اس نے کوئی جرم کیا تھا، اس پہ کوئی پیسے پڑ رہے تھے، لیکن اب جب آپ مجھے دے رہے ہیں تو اس غلام پر کیا پڑ چکے ہیں؟ پیسے. لہذا اگر ہم اس صورت میں زمان مان لیں تو پھر یہ زمان سے چھڑوانا، یہ اس جنایت سے چھڑوانا، یہ بھی مرتہن کی ذمہ داری ہوگی. کیونکہ میں نے تو کس قسم کا غلام دیا تھا؟ میں نے تو سالم غلام دیا تھا بغیر جنایت کے. تو لہذا مرتہن کو بھی کیا چاہیے؟ بغیر جنایت والا غلام میرے حوالے کرے، یعنی جنایت سے چھڑوا کر میرے حوالے کرے بھائی، جنایت سے چھڑوا کر میرے حوالے کرے. تو اب دیکھو اس جنایت کو آپ فرض کر رہے ہیں، اور جب اس جنایت کو فرض کر رہے ہیں کہ زمان آنا چاہیے، تو پھر اس صورت میں یہ زمان آئے گا بھی کس پر؟ مرتہن پر. اور اس کو وصول بھی کس نے کرنا تھا؟ نقصان کس کا ہوا تھا؟ تو مرتہن کے اپنے لیے اپنے ہی اوپر مال آ رہا ہے، تو کوئی فائدہ ہوا؟ کوئی فائدہ نہیں ہوا. لہذا اسی لیے ہم نے پہلے ہی کہہ دیا کہ مرتہن رہن اگر، یعنی وہ غلام اگر مرتہن کے مال یا اعضاء وغیرہ میں کیا کرے، کوئی جنایت کرے، تو وہ کیا ہے؟ رائگاں ہے. اس لیے کہ اس صورت میں اگر ہم زمان واجب کرتے ہیں تو وہ زمان مرتہن ہی پر واجب ہوتا ہے، اس لیے کہ غلام نے اس کے قبضے میں آنے کے بعد جنایت کی ہے، اور اس کو سالم غلام ملا تھا، جنایت والا نہیں ملا تھا. تو اس پر پھر یہ کہنا ضروری ہوگا کہ اب کس قسم کا غلام واپس کرو؟ بغیر جنایت. تو چھڑوانا بھی مال مرتہن کے لیے اس پر واجب ہوا، لیکن چھڑوانا بھی مرتہن پر، تو دینا بھی کس کو پڑے گا؟ مرتہن کو. تو مرتہن کو اپنے لیے اپنے ہی اوپر مال واجب کرنا پڑے گا، اور اس قول کا کوئی فائدہ ہوگا نہیں بھائی. لہذا اسی لیے ہم نے کہا رائے گاں گیا بھائی. صورت سب کو سمجھ میں آ گئی؟
تو کہتے ہیں وجنایت الرہن علی الراہن وعلی المرتہن وعلی مالہ ما حدر, اور رہن کی جنایت یعنی وہ جو مرہون غلام ہے اس کی جنایت علی الراہن, کس پر جنایت کی ہے؟ راہن پر جنایت کی ہے, او علی المرتہن یا کس پر کی ہے؟ مرتہن پر, وعلی مالہ ما, اور ان دونوں کے مال پر یعنی راہن کے مال پر یا مرتہن کے مال پر, حدر یہ رائیگاں ہے, رائے گاں بھائی ضائع ہے یعنی اس میں کوئی زمان نہیں آئے گا. وَأُجْرَةُ الْبَيْتِ الَّذِي يُحْفَظُ فِيهِ الرَّهْنُ عَلَى الْمُرْتَهِنِ, یہاں سے صاحب قدوری آپ کو یہ بتلا رہے ہیں کہ کس کون سا خرچہ راہن پر آئے گا رہن کا اور کون سا خرچہ مرتہن پر آئے گا. بھائی رہن پر کچھ خرچے آئیں گے یا نہیں آئیں گے؟ بعض صورتوں میں خرچے آتے ہیں, وہ خرچے کس پر آئیں گے, راہن پر یا مرتہن پر؟ تو صاحب قدوری آپ کو بتلائیں گے بھائی کہ وہ خرچے جن کا تعلق رہن کی حفاظت سے ہو یا اس کی واپس کرنے سے متعلق جو خرچے ہیں, یعنی راہن مرتہن نے کیا کرنا ہے, راہن کو وہ چیز واپس کرنی ہے تو اس پہ اگر کوئی خرچہ ہوتا ہے, یا مرتہن نے اس راہن کی حفاظت پر جو خرچہ کرنا ہے وہ سارے مرتہن پر آئیں گے بھائی. بھائی راہن کی حفاظت یا اس کی واپسی پر جو خرچہ آئے گا وہ کس کے ذمے؟ مرتہن کے ذمے ہے, اس لیے کہ مرتہن نے یہ چیز راہن سے لی ہے اور اس پر قبضہ کیا ہے, اور یہ کس لیے قبضہ کیا ہے؟ اپنے حق کو وصول کرنے کے لیے قبضہ کیا ہے, تو اب اس چیز کی حفاظت بھی اسی پر ضروری ہے, اس کی حفاظت بھی اسی پر ضروری ہے. لہذا میں نے ایک آدمی سے قرضہ لیا 10 کروڑ روپے, اور اس کے پاس ایک میں نے انتہائی قیمتی ہیروں کا ہار اس کے حوالے کیا بطور رہن کے. اس نے کیا کیا, اس ہار کے لیے 5-6 چوکیدار رکھنا پڑے, ایک بڑا سا گھر لینا پڑا تاکہ اس کی حفاظت ہو, کوئی چورا کر نہ لے جائے, کوئی ڈاکہ ڈال کے نہ لے جائے. تو یہ جو اس چیز کی حفاظت کا خرچہ ہے, اس کے رکھنے کے لیے گھر جو اس نے کرائے پر لیا ہے, یہ سارا خرچہ کس پر آئے گا؟ مرتہن پر آئے گا بھائی, کیونکہ اس نے میری چیز مجھ سے لے لی ہے, اس پر قبضہ کیا ہے اپنے حق کو وصول کرنے کے لیے, تو اب حفاظت بھی اسی کی ذمہ داری ہے بھائی. میرے پاس ہوتی تو میں حفاظت کرتا, تو اب اس کے پاس ہے تو اب حفاظت کی ذمہ داری بھی اسی پر ہے بھائی, اسی پر ہے. جبکہ اس کے مقابلے میں وہ خرچے جن سے رہن میں زیادتی ہوتی ہے وہ راہن پر ہوں گے, مالک پر ہوں گے. وہ خرچے جن کے ذریعے رہن میں کیا ہوتی ہے, زیادتی ہوتی ہے, وہ خرچے کس پر ہوں گے؟ راہن پر ہوں گے بھائی. مثلا کھانا پینا ہے رہن کا, بھائی میں نے آپ کے پاس غلام رکھوایا بطور رہن کے, یہ غلام اب کھاتا ہے پیتا ہے, یہ خرچہ کس پر آئے گا؟ مرتہن پر نہیں آئے گا, بلکہ کس پر آئے گا؟ راہن پر بھائی, کیونکہ یہ کھانے پینے سے غلام کیا ہوگا, اس کا خرچہ ہے جی زیادتی. یا اسی طرح بکریاں رکھوائیں کسی کے پاس بطور رہن کے, تو اب ان کے لیے ایک چرواہا اس نے رکھا, تو یہ چرواہے کا خرچہ بھی کس پر آئے گا؟ راہن پر آئے گا, کیونکہ بکریاں جب چارہ کھائیں گی تو پھر وہ کیا ہوگی, ان میں زیادتی ہوگی, بڑی ہوں گی, تو لہذا اب یہ خرچہ راہن پر آئے گا بھائی, راہن پر. مسئلہ سب کو سمجھ میں آ گیا بھائی؟ تو کہتے ہیں وہ اجرت البیت الذی یحفظ فیہ الرہن علی المرتہن, اس گھر کی اجرت جس کے اندر محفوظ کیا گیا ہو رہن کو, علی المرتہن کس پر ہے؟ مرتہن پر ہے. وہ اجرت الراعی علی الراہن, جبکہ چرواہے کی اجرت راہن پر ہے, چرواہا بھائی راعی چرواہے کو کہتے ہیں. وَنَفَقَتُ الرَّهْنِ عَلَى الرَّاهِنِ, اور رہن کا جو نفقہ ہے کھانے پینے کا خرچہ بھائی, عَلَى الرَّاهِنِ وہ کس پر ہے؟ راہن پر ہے. وَنَمَاؤُهُ لِلرَّاهِنِ, نما کہتے ہیں نما
نون کے فتحے کے ساتھ بھائی بڑھوتری زیادتی افزائش کو بھائی افزائش کو بھائی. اگر اس رہن میں کوئی زیادتی ہوئی تو وہ کس کی ہوگی, راہن کی یا مرتہن کی؟ تو بتلا رہے ہیں صاحب قدوری کہ وہ جو رہن جو ہے اس کا مالک راہن ہے, تو اس میں جو زیادتی ہوگی اس کا مالک بھی کون ہے؟ راہن ہی ہوگا. زیادتی مثلا بھائی ایک شخص نے دوسرے کے پاس کوئی جانور بطور رہن کے رکھوایا اور اس جانور نے بچے کو جنم دیا, تو اس رہن میں کیا ہو گئی؟ زیادتی ہو گئی بھائی, زیادتی ہوئی. یا اسی طرح بھائی کوئی جانور دیا اور وہ دودھ دینے والا جانور ہے تو دودھ بھی کیا ہے؟ وہ زیادتی ہے. یا اسی طرح اس جانور پر اون ہے بھائی وہ اتاری جاتی ہے اس سے, تو یہ بھی جو زیادتی ہے یہ اس کا مالک کون ہے؟ کس کا حق ہے؟ راہن کا حق ہے. تو کہا وَنَمَعُهُ لِلرَّاہِنِ, اور رہن کی جو زیادتی ہے رہن میں جو بڑھوتری ہے وہ راہن کے لیے ہے. فیقون انما رہن مع الاصلی. اچھا اب کیا کریں گے بھائی, کیا وہ راہن اس رہن کو زیادتی کو لے لے گا؟ کہتے ہیں نہیں بھائی, جو زیادتی اس میں ہوتی چلی جائے گی وہ بھی اس اصل شے کے ساتھ رہن بن جائے گی. کیا بن جائے گی؟ تو لہذا کسی نے کسی کے پاس ایک جانور رکھوایا, مثلا ایک بکری بطور رہن کے رکھوائی اور اس بکری نے ایک بچے کو جنم دیا, تو یہ بچہ بھی بکری کے ساتھ کیا بن جائے گا؟ رہن بن جائے گا, رہن بن جائے گا. تو کہتے ہیں فَيَكُونُ النَّمَاءُ رَهْنًا مَعَ الْأَصْلِ, پس وہ جو بڑھوتری ہے وہ بھی رہن ہوگی اصل کے ساتھ. دیکھا رہن کیا چیز رکھوائی تھی؟ بکری, تو بکری ہے اصل اور جو بچہ ہے وہ نما ہے, زیادتی ہے بڑھوتری ہے, تو وہ بھی رہن ہوگی اصل کے ساتھ. اب بھائی آگے بتلا رہے ہیں کہ اگر اصل, پہلے تو آپ نے پڑھا ہے کہ رہن جو چیز رکھوائی ہے اگر وہ ہلاک ہو تو زمان آیا کرتا ہے. اب یہاں جو بڑھوتری ہوئی ہے, جو زیادتی ہوئی ہے, اگر وہ بڑھوتری ہلاک ہو جائے تو زمان آئے گا یا زمان نہیں آئے گا؟ کہتے ہیں نہیں بھائی, یہ بڑھوتری, یہ جو زیادتی ہے, یہ دراصل رہن نہیں تھی, یہ تو طبعاً رہن بنی ہے. اصل میں تو رہن وہ دوسری چیز تھی بھائی, اصل میں تو رہن وہ بکری تھی. اب یہ جو بچہ پیدا ہوا یہ اصل میں رہن نہیں ہے بلکہ طبعاً کیا بن گیا؟ بکری کے تابع ہوتے ہوئے اسے بھی ہم نے کیا بنا دیا؟ رہن. لیکن اصل کے اعتبار سے یہ رہن نہیں, لہذا اگر یہ اصل باقی رہتا ہے اور یہ جو زیادتی ہے یہ ہلاک ہو جائے, ضائع ہو جائے, تو اس کا زمان مرتہن پر نہیں آئے گا بھائی, یہ بغیر کسی چیز کے عوض میں ضائع ہوگی, ہلاک ہوگی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو کہتے ہیں فَإِنْ هَلَكَ النَّمَاءُ هَلَكَ بِغَيْرِ شَيْءٍ, اگر وہ بڑھوتری ہلاک ہو گئی تو وہ ہلاک ہوگی بغیر کسی چیز کے بدلے کے, بغیر کسی چیز کے بھائی. اس کا ذرا عکس کر لیں بھائی, بڑھوتری باقی رہتی ہے اور اصل کیا بن جاتی ہے؟ اصل کیا ہے؟ ہلاک ہو جاتی ہے. تو کیا اس صورت میں زمان آئے گا یا زمان نہیں آئے گا؟ کہتے ہیں ہاں بھائی اس صورت میں تو زمان آئے گا. تو کیا اب کیا کیا جائے بھائی, اصل رہن ہلاک ہوا, بڑھوتری وہ جو زیادتی ہے یعنی مثلا بکری ہلاک ہوئی اس کا بچہ باقی ہے, اب راہن اس بکری کے بچے کو چھڑوانا چاہتا ہے, لینا چاہتا ہے, تو کیا کیا جائے گا بھائی؟ کیا رہا دین میں سے کچھ حصہ دیا جائے گا جو اس کے مقابلے میں آتا ہے یا نہیں دیا جائے گا؟ تو صاحب قدوری بتلائیں گے بھائی کہ بھائی یہ بچہ بھی بکری کے ساتھ تبان ہم نے کیا بنایا تھا؟ رہن بنا دیا تھا بھائی, تبان رہن بنایا تھا, اور اس کی ہلاکت کی صورت میں, ہلاکت کی صورت میں زمان نہیں آتا تھا کیونکہ ہم نے بتایا تھا یہ تابع ہے اور تابع کے مر جانے سے زمان نہیں آتا. لیکن اب جب مرتہن اس کو راہن اس کو مرتہن سے چھڑوانا چاہتا ہے تو جتنا حصے اس کے حصے کے بقدر جتنا دین بنتا ہے وہ ادا کرے اور اس کو چھڑوا کر لے جائے. بھئی یہ کیا بات ہے, اس کے حصے کے بقدر دین دے کر آپ کہہ رہے ہیں چھڑوایا جائے گا, حالانکہ پہلے کہہ رہے تھے کہ اس کے مقابلے میں یہ اگر مر جائے تو اس صورت میں کوئی زمان نہیں آتا. تو
تو یہاں پر بھی کیا ہونا چاہیے؟ ویسے ہی حوالے کرنا چاہیے. کہتے ہیں نہیں بھائی, پہلے تو یہ رہن تھا طبعاً بھائی, وہاں ہم نے اور حکم لگایا تھا, لیکن اب یہ باقاعدہ مقصود بن گیا, راہن آیا اور آ کر کیا کرنا چاہتا ہے, اس کو چھڑوانا چاہتا ہے, واپس لینا چاہتا ہے, تو یہ مقصود بن گیا. جب مقصود بن گیا تو حکم بھی بدل گیا. اب کیا کریں گے؟ اس کے حصے کے بقدر دین دینا پڑے گا, اس کے حصے کے بقدر جو اس کا حصہ بنتا ہے وہ دین کا دینا پڑے گا. تو لہٰذا کہتے ہیں اس صورت میں بھائی اس بکری کی بھی قیمت لگائیں گے اور اس بچے کی بھی قیمت لگائی جائے گی, اور دیکھا جائے گا بکری کے مقابلے میں کتنا دین آتا ہے اور بچے کے مقابلے میں کتنا دین آتا ہے. بکری تو ہلاک ہو چکی ہے تو اس کے مقابلے میں جو دین آیا وہ ساقط ہو جائے گا زمان کے طور پر, جبکہ بچے کے مقابلے میں جو زمان آیا وہ کیا کیا جائے گا, بچے کے مقابلے میں جو دین آیا ہے وہ دین دے کر اس بچے کو چھڑوا لے گا. اور اس میں پھر یاد رکھیے بکری کے اصل کی وہ قیمت معتبر ہوگی جس دن حوالے کیا تھا, بکری جس دن حوالے کی تھی اس کی وہ قیمت لگائیں گے, اور بچے کی بڑھوتری کی وہ قیمت لگائیں گے جس دن چھڑوانے آیا ہے. کیا کرنے آیا ہے؟ چھڑوانے آیا ہے اس دن. تو بکری کی کون اصل کی کون سی قیمت لگوائیں گے؟ جس دن رہن رکھوائی تھی وہ چیز, وہ قیمت لگائیں گے. اور بڑھوتری کی کون سی قیمت لگائیں گے؟ جس دن اس کو لینے آیا ہے واپس بھائی, وہ اس دن کی اس کی قیمت لگائی جائے گی, اور پھر ان پر دین کو تقسیم کیا جائے گا. تو جو حصہ بکری کے پر کے مقابلے میں آیا اتنا تو ساقط ہو جائے گا زمان کے طور پر, اور جو حصہ بچے کے مقابلے میں آیا ہے دین کا وہ حصہ دے دے اور بچے کو لے جائے. مثلا فرض کرو ایک شخص 9000 روپے کسی سے دین قرض لیے اس نے, اور بطور رہن کے اس کے پاس بکری رکھوا دی. اس بکری نے ایک بچے کو جنم دیا اور پھر چند دنوں بعد مر گئی بھائی, تو اصل ہلاک ہو گیا اور بچہ باقی ہے. اب مراہن اس کو چھڑوانے آیا, واپس لینے آیا, تو ہم نے کیا بتلایا تھا؟ اس بچے کے مقابلے میں جتنا دین بنتا ہے وہ دے دے اور بچے کو چھڑوا لے. تو اب قیمت لگائی جائے گی اس کے مقابلے میں دین میں سے کتنا حصہ بنتا ہے. تو بکری کی کس دن کی قیمت لگائیں گے؟ جس نے قبضہ کیا تھا بھائی, اس نے حوالے کی تھی بکری. اور فرض کرو اس دن بکری کی قیمت تھی 10000 روپے. کتنی تھی؟ اور دین اس نے کتنا لیا ہے؟ 9000 روپے. اور آج جب بچے کو چھڑوانے آیا ہے تو بچے کی قیمت ہے 5000 روپے. آج کے بچے کی آج کی قیمت لگائیں گے, آپ بچے کی کتنی قیمت ہو چکی ہے؟ 5000 روپے. تو بکری کی قیمت تھی 10000 اور بچے کی لگائی کتنی آج؟ 5000. 10 اور 5 کل کتنے ہو گئے؟ 15000 ہو گئے. 15000 بھائی. اب اس 15000 میں اس دین کو تقسیم کیا جائے گا, بکری کا کتنا بنتا ہے اور بچے کا. تو 15000 کے اندر 5000 کتنی دفعہ ہے؟ کتنے 5000 ہیں؟ 3 5 معلوم. اور ادھر دین کے بھی 3 حصے ذرا کرو, 3 3000 معلوم ہوا. ہر 5000 کے بدلے کتنا دین بنتا ہے؟ 3000. اور بکری میں کتنے 5 ہیں؟ بکری کتنے کی تھی؟ 10000 کی. تو اس میں کتنے 5 ہیں؟ اور ہر 5000 کے بدلے میں کتنا دین بن رہا ہے؟ 3000. تو 3 کو 2 سے ضرب دیں بھائی, معلوم ہوا بکری 10000 کی ہے, تو اس کے بدلے میں دین بھی کتنا بنا؟ اس کے بدلے میں دین 6000 بن گیا. اور بکری ہوئی ہلاک تو کتنا دین ساقط کریں گے؟ اس کے مقابلے میں کتنا دین بنا تھا؟ 6000. تو 6000 دین میں سے ساقط ہو جائیں گے, اور 3000 دے کر جو اس بچے کے مقابلے میں دین آیا وہ 3000 دے اور بچے کو چھڑوا کر لے جائے. صورت سب کو سمجھ میں آ گئی؟ تو کل قیمت لگا کر تقسیم کر دیں گے اس پر دین کو بھائی. دوسری صورت بھائی, بکری جس دن رکھوائی تھی اس دن بکری تھی 10000 کی,
اور آج جب بکری کے بچے کو چھڑوانے آیا ہے تو یہ بھی 10,000 کا ہو چکا ہے. معلوم ہوا کل رہن کتنا ہے؟ 20,000. اور دین کتنا ہے؟ 9,000 بھائی. اور 20 میں سے کتنا ہلاک ہوا ہے؟ نصف ہلاک ہو چکا. تو دین میں سے بھی گویا نصف ختم ہو گیا اور کتنا رہ گیا؟ 4,500. تو 4,500 دے اور اس بکری کے بچے کو چھڑوا کر لے جائے. تیسری صورت بناؤ بھائی کہ بکری کی قیمت تو تھی 10,000 لیکن بچے کو جس دن چھڑوانے آیا فرض کرو اس وقت اس کی قیمت 20,000 ہو چکی ہے بھائی. تو اب بچے کی قیمت بکری سے دگنی ہو گئی بھائی. اب پھر دین کے اندر تقسیم کرو بھائی. دین کے اندر دین کل رہن کل کتنا ہو گیا؟ 20,000 بچے کے اور 10,000 بکری کے، 30,000. تو آپ اس پر تقسیم کرو ذرا دین کو. معلوم ہوا ہر 10,000 کے بدلے وہ 9,000 میں سے کتنے آ رہے ہیں بھائی؟ کل دین ہے 9,000 اور بکری اور بچے کی کل قیمت بن رہی ہے 30,000. تو 30,000 معلوم ہوا، 30 میں سے ہر 10,000 کے بدلے دین کا کتنا حصہ بن رہا ہے؟ 3,000 بن رہا ہے. اور تو اس میں سے بکری تو ہو چکی ہلاک اور بکری تھی 10,000 کی، اور 10,000 کے مقابلے میں کتنا دین آ رہا ہے؟ 3,000. تو اتنا ہی زمان آیا وہ ساقط ہو گئے دین میں سے، تو باقی کتنا رہ گیا؟ 6,000. تو 6,000 دے اور بکرے کو، بچے کو چھڑوا کر لے جائے. صورت سب کو سمجھ میں آ گئی اچھی طرح؟ تو کہتے ہیں وَإِنْ هَلَكَ الْأَصْلُ وَبَقِيَ النَّمَاءُ، اور اگر اصل ہلاک ہو جائے اور نما یعنی وہ بڑھوتری باقی رہے، اِسْتَقَهُ الرَّاهِنُ بِحِصَّتِهِ، تو چھڑوائے گا اس کو راہن اس کے حصے کے مقابلے میں، یعنی اس کے حصے کے مقابلے میں جو دین آتا تھا راہن وہ دے دے اور اس بچے کو چھڑوا کر لے جائے. وَيُقْسَمُ الدَّيْنُ عَلَى قِيمَةِ الرَّهْنِ يَوْمَ الْقَبْضِ وَعَلَى قِيمَةِ النَّمَاءِ يَوْمَ الْفِكَاكِ، اور تقسیم کیا جائے گا دین کو رہن کی قیمت پر، رہن کی اس قیمت پر، یوم القبض، جو کس دن تھی؟ قبضے والے رہن کی وہ قیمت لگائیں گے جو قبضے والے دن تھی. وَعَلَى قِيمَةِ النَّمَاءِ يَوْمَ الْفِكَاكِ، اور بڑھوتری کی اس قیمت پر جو کس دن تھی؟ فِكَاك کا معنی چھڑوانا، چھڑوانا، چھڑوانے والے دن کی جو قیمت تھی اس پر تقسیم کر دیں گے بھائی. رہن کی قبضے والے دن کی قیمت اور بڑھوتری کی چھڑوانے والے دن کی قیمت، اس پر دین کو تقسیم کریں گے. فما اصاب الاصل سقط من الدین بقدره، پس جو جو پہنچے اصل کو، جو حصہ دین کا کس کو پہنچے؟ اصل، یعنی جو حصہ اصل کے مقابلے میں آئے یعنی بکری کے مقابلے میں آئے، سقط من الدین بقدرہ، تو دین میں سے ساقط ہو جائے گا اسی کے بقدر بھائی، کیونکہ اصل تو ہلاک ہو چکی ہے تو اسی کے بقدر زمان آ گیا اور وہ دین میں سے ساقط ہوا. وما اصاب النماء، اور وہ جو حصہ جو بڑھوتری کے مقابلے میں آیا، بڑھوتری کو پہنچا، استقہ الراہن بہ، تو راہن اس بڑھوتری کو چھڑوا لے گا اس حصے کے بدلے میں بھائی، اس کے بدلے میں چھڑوا لے گا بھائی. ویجوز الزیادت فی الرہن ولا یجوز الزیادت فی الدین، اور زیادتی کرنا رہن میں تو جائز ہے لیکن زیادتی کرنا دین کے اندر امام ابو حنیفہ اور امام محمد رحمہ اللہ کے نزدیک جائز نہیں بھائی. صورت مسئلہ یہ، میں نے آپ سے 1,00,000 روپیہ بطور قرض کے لیا اور آپ کے پاس ایک گاڑی بطور رہن کے رکھوا دی، اب کچھ دن کے بعد میں ایک اور گاڑی آپ کے پاس بطور رہن کے رکھواتا ہوں، لے آیا ایک اور گاڑی، اور کہا چلو بھائی یہ گاڑی بھی اس گاڑی کے ساتھ کیا کر لو، بطور رہن کے رکھ لو، تو اب دین ایک ہی ہے اور رہن میں میں نے زیادتی کر دی، تو یہ یاد رکھیے یہ جائز ہے. ایک دین کے بدلے
دو چار دس جتنی بھی چیزیں رہن رکھوانا چاہیں آپ رہن رکھوا سکتے ہیں, رہن رکھوا سکتے ہیں. تو رہن کے اندر زیادتی جائز, لیکن اس کے مقابلے میں دین کے اندر زیادتی جائز نہیں ہے. بھائی مثلا میں نے آپ کے پاس ایک گاڑی رکھوائی ہے اور آپ سے 1,00,000 روپیہ قرض لیا ہے, اب میں آپ کے پاس آتا ہوں اور آپ سے کہتا ہوں بھائی کہ یوں کریں مجھے 1,00,000 روپیہ اور دین دے دیں, آپ کہتے ہیں لاؤ بھائی رہن دو, میں کہتا ہوں بھائی اس رہن کے بدلے, اس دین کے بدلے بھی وہی گاڑی آپ کے پاس رہن ہے, اس دین کے بدلے بھی وہی گاڑی آپ کے پاس رہن ہے. تو دیکھو میں کیا کر رہا ہوں, دین کے اندر زیادتی کر رہے ہیں اور رہن وہی چیز ہے, یہ جائز نہیں ہے مولانا. ایک چیز دو دینوں کے بدلے رہن نہیں ہو سکتی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو کہتے ہیں وہ یجوز الزیادت فی الرہن ولا یجوز الزیادت فی الدین, تو رہن کے اندر زیادتی جائز ہے لیکن دین کے اندر زیادتی جائز نہیں ہے. طرفین رحمہم اللہ کے نزدیک ولا یصیر الرہن رہنا بہما, اور یہ رہن ان دونوں دینوں کے بدلے رہن نہیں بنے گا. یہ ان دونوں کے بدلے, ایک دین پہلے لیا تھا پھر اس پر زیادتی کر ڈالی تو دو دین ہو گئے, تو ان دونوں دینوں کے بدلے وہ ایک جو پہلے والا رہن تھا ان دونوں کے بدلے اب وہ رہن نہیں بنے گا, وہ پہلے دین کے بدلے میں ہی رہن ہے. تو یہ معنی والا یسیر الرہن رہنم بہما, کہ وہ جو رہن ہے وہ ان دونوں کے مقابلے میں, ان دونوں دینوں کے مقابلے میں رہن نہیں بنے گا. وقال ابو یوسف ہوا جائز, جبکہ امام ابو یوسف رحم اللہ فرماتے ہیں کہ یہ جائز ہے بھائی, ایک دین کے اندر بھی جیسے رہن کے اندر زیادتی جائز تھی اسی طرح دین کے اندر بھی زیادتی جائز ہے بھائی, جائز ہے. وقال ابو یوسف رحمہ اللہ ہوا جائز, اور امام ابو یوسف رحم اللہ فرماتے ہیں یہ جائز ہے, یعنی دین کے اندر بھی زیادتی جائز ہے بھائی. وہ فرماتے ہیں وہ اس کو قیاس کرتے ہیں وہ سمن اور مبیعے پر بھائی, وہ فرماتے ہیں کہ رہن کے اندر جو دین ہے وہ سمن کی طرح ہے اور جو رہن ہے وہ کس کی طرح ہے, مبیعے کی طرح ہے. دین کس کی طرح, سمن کی طرح, اور رہن کس کی طرح ہے, مبیعے کی طرح. اور بیع کے اندر سمن میں بھی زیادتی جائز ہے اور مبیعے کے اندر بھی زیادتی جائز ہے, آپ پڑھ چکے ہیں, تو یہ بھی انہی کی طرح ہے. لہذا یہاں بھی رہن کے اندر زیادتی جائز ہوگی اور اسی طرح دین کے اندر بھی زیادتی جائز ہے بھائی, جائز ہے. تو فرما قال ابو یوسف رحمہ اللہ و جائز, امام ابو یوسف رحم اللہ فرماتے ہیں یہ جائز ہے. وَإِذَا رَهَنَ عَيْنًا وَاحِدَةً عِنْدَ رَجُلَيْنِ بِدَيْنِ لِكُلِّ وَاحِدٍ مِّنْهُمَا جَازَ وَجَمِعُهَا رَهْنٌ عِنْدَ كُلِّ وَاحِدٍ مِّنْهُمَا. صورت مسئلہ یہ بھائی, میں نے زید کا بھی 1,00,000 روپیہ دینا ہے, میں نے عمر کا بھی 1,00,000 روپیہ دینا ہے, دونوں میرے پاس مطالبے کے لیے آ پہنچے. میں نے یوں کیا کہ اپنی گاڑی ان کے پاس بطور رہن کے رکھوا دی, میں نے کہا یہ میری گاڑی لو, یہ آپ دونوں کے دین کے بدلے میں رہن ہے آپ کے پاس, گاڑی حوالے کر دی. تو کیا ایسا کرنا جائز ہے یا جائز نہیں؟ کہتے ہیں یہ جائز ہے بھائی کہ ایک ہی چیز دو دینوں کے بدلے رہن رکھوا دی جائے, دو آدمیوں کے دینوں کے بدلے میں یہ گاڑی کسی کے پاس رہن رکھوا دی جائے, یہ جائز ہے. سمجھ میں آیا؟ اس پر آپ کے ذہن میں فوراً اشکال آئے گا بھائی کہ یہ کیا بات ہے, ابھی آپ نے اوپر بتلایا تھا کہ دو دینوں کے بدلے ایک چیز رہن نہیں ہو سکتی, اب یہاں پر بھی دو دین ہیں تو ان کے بدلے بھی ایک چیز کو رہن نہیں ہونا چاہیے. جواب یہ مولانا کہ دونوں مسئلوں میں فرق ہے, وہاں ایک چیز پہلے سے ایک دین کے بدلے رہن تھی, پھر بعد میں ایک اور دین کے بدلے بھی اس کو رہن رکھوانا چاہتے ہیں, تو وہاں باری باری کر رہے ہیں, پہلے ایک دین کے بدلے رہن تھی بعد میں اب دوسرے کے بدلے بھی رہن رکھوانا چاہتے ہیں, یہ جائز نہیں ہے. جبکہ یہاں پر جو دو آدمیوں والی صورت بنائی اس میں ایک ہی وقت کے اندر ایک ہی عقد کے اندر کیا کر رہا ہے, دونوں دینوں کے بدلے رہن رکھوا رہا ہے,
مطلب دونوں اکٹھے آئے تھے، دونوں کو میں نے اکٹھی ایک ہی عقد کے ساتھ وہ چیز بطور رہن کے دی ہے، یہ چیز آپ دونوں کے دینوں کے بدلے کیا ہے؟ رہن ہے. تو اس لیے یہ جائز ہو گئی کہ یہاں عقد ایک ہی ہے، عقد ایک ہی ہے. تو گویا یوں سمجھیں گے یہ مجموعہ دین کے بدلے کیا ہو گئی؟ رہن. یہ سارے جتنے دیوں، مطلب میرے پاس پانچ آدمی آئے تھے قرضے کا مطالبہ کرنے، میں نے ان پانچ کے پاس وہ گاڑی بطور رہن کے دے دی، تو یہ جائز ہے. اور یہ گاڑی ان میں پانچوں کے پاس کس طور پر رہے گی؟ بطور رہن کے. اور یوں کیا سمجھ لیں گے؟ جیسے پانچوں کا ایک ہی ملا کر ایک مجموعہ دین بنا دیا، ایک پر بھی ایک لاکھ تھا، دوسرے پر بھی، تیسرے پر بھی، چوتھے پر بھی، پانچویں پر بھی، پانچویں کا بھی دینا تھا ایک لاکھ، تو گویا یہ گاڑی پانچ لاکھ دین کے بدلے میں میں نے کیا کر دی ہے؟ رہن رکھوا دی. سمجھ میں آئی بات بھائی؟ جبکہ اس سے پچھلے مسئلے میں ایسا نہیں تھا، وہاں چیز پہلے ایک دین کے بدلے میں پہلے سے رہن تھی، اب میں اسے ایک اور دین کے بدلے میں بھی کیا کرنا چاہتا تھا؟ رہن رکھوانا. یہ درست نہیں. یہ صورت اگر یہاں بنا لو تو یہاں بھی جائز نہیں ہوگا. مثلا ایک گاڑی میں نے ایک آدمی کے پاس پہلے سے بطور رہن کے رکھوائی ہے، دوسرا بھی آ گیا مطالبہ کرنے کے لیے کہ میرا دین مجھے دے دو، میں نے کہا وہ گاڑی میں نے اس کے بعد بطور رہن کے رکھوائی ہے، وہ آپ کے پاس بھی کیا ہو گئی؟ بطور رہن کے ہو گئی. یہ درست نہیں ہے مولانا، اس لیے کہ یہاں عقد دو ہو گئے، تو دو دینوں کے بدلے ایک ہی چیز رہن ہو گئی، جو کہ صحیح نہیں ہے بھائی. سورت سب کو اچھی طرح سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو کہتے ہیں وَإِذَا رَهَنَ عَيْنًا وَاحِدَةً عِنْدَ رَجُلَيْنِ بِدَيْنِ لِكُلِّ وَاحِدٍ مِّنْهُمَا جَازَ. اور جب رہن رکھوایا کسی ایک چیز کو دو آدمیوں کے پاس ایسے دین کے بدلے جو دونوں میں سے ہر ایک کا ہے جازا، تو یہ یعنی دونوں میں سے ہر ایک کے دین کے بدلے دو آدمیوں کے پاس ایک چیز رہن رکھوائی، یہ جائز ہے. وجمیعها رهن عند كل واحد منهما، اور یہ ساری کی ساری چیز یہ رہن ہوگی ان دونوں میں سے ہر ایک کے پاس. ہر ایک کے پاس کیا ہوگی؟ رہن ہوگی. تو دونوں کے پاس رہن ہے، دونوں آپس میں فیصلہ کر کے جس ایک رکھ لے یا دوسرا رکھ لے. والمضمون علی کل واحد منہما حصت دینہ منہا. بھائی اگر یہ جو رہن ہے دونوں کے پاس، دونوں کے دینوں کے بدلے رہن ہے، اگر یہ چیز ہلاک ہو گئی تو پھر کیا کریں گے بھائی؟ کیا دونوں سے پورا پورا زمان لیا جائے گا؟ کہتے ہیں نہیں بھائی، دونوں کے دین جو ہیں اس کے مطابق دونوں پر زمان آئے گا بھائی. دونوں کا جو حصہ دین میں بنتا ہے اسی کے مطابق کیا آئے گا؟ زمان آئے گا. مثلا بھائی صورت بناؤ بھائی، صورت یہ کہ زید کا بھی میں نے ایک لاکھ دینا تھا، عمر کا بھی ایک لاکھ دینا تھا، اور ان کے پاس میں نے اپنی گاڑی بطور رہن کے رکھوائی ہے، اور اس گاڑی کی قیمت ہے دو لاکھ روپے. کتنی قیمت ہے؟ دو لاکھ روپے قیمت ہے بھائی، دو لاکھ روپے. تو صورت یہ بنے گی کہ دین میں سے ہر ایک کا جتنا حصہ ہے اسی کے بقدر اس پر زمان آئے گا بھائی. تو کل دین کتنا ہے؟ ایک لاکھ زید کا، ایک لاکھ عمر کا، تو کل کتنا دین ہوا؟ دو لاکھ روپے. لہذا یہاں پر گاڑی بھی کتنے کی تھی؟ دو لاکھ کی بھائی. تو دو لاکھ عقل کیا ہے بھائی؟ یہاں تو دونوں برابر ہیں، تو لہذا زمان کتنا آیا؟ دو لاکھ. اب کس پر کتنا آئے گا؟ کہتے ہیں بھائی ہر ایک پر اس کے حصے کے بقدر آئے گا. دین دو لاکھ تھا، دو لاکھ میں سے آدھا ایک کا تھا، آدھا دوسرے کا، تو زمان بھی دو لاکھ آیا، تو آدھا ایک پر آیا اور آدھا دوسرے پر آیا. تو ہر ایک پر ایک لاکھ زمان آیا اور اس کا دین بھی ایک لاکھ تھا، تو وہ اس کے بدلے میں ختم ہو گئے، گویا کہ اس نے اپنے دین کو وصول کر لیا. اب دین ساقط ہو جائے گا بھائی، دین کیا ہو گیا؟ دونوں طرف مسئلہ برابر ہو گیا بھائی. تو دوسری صورت بناؤ بھائی کہ گاڑی کی قیمت ذرا اور بڑھا دو بھائی. دین تھا اسی طرح ایک ایک لاکھ روپیہ، اور گاڑی جو میں نے رکھوائی وہ تھی تین لاکھ روپے کی، تو دین ہوا کل دو لاکھ اور گاڑی ہے تین لاکھ کی، اور گاڑی ہلاک ہو جائے تو کل کتنا زمان آئے گا؟
عقل کا آئے گا بھائی, اور عقل دو لاکھ ہے یا وہ گاڑی کی قیمت عقل ہے؟ دو لاکھ عقل, تو دو لاکھ بھائی یہ زمان آیا, اور وہ ایک لاکھ وہ امانت تھی, وہ ضائع ہوا ختم ہوا بھائی. تو لہٰذا اب پھر وہی صورت بن گئی بھائی, زمان کتنا دو لاکھ, دین بھی کتنا دو لاکھ, اور ہر ایک کا حصہ برابر ہے, لہٰذا گویا کہ ہر ایک کا دین ساقط ہو گیا, ہر ایک نے اپنے دین کو پورا پورا وصول کر لیا. تیسری صورت بنائے بھائی, دین کو زیادہ کریں, گاڑی کی قیمت کم کریں, گاڑی کی قیمت ذرا کم کر دو بھائی. دین اسی طرح ایک ایک لاکھ روپیہ ہے, اور گاڑی ہے مثلا جو میں نے رکھوائی وہ ایک لاکھ روپے کی ہے, کتنے کی گاڑی ہے؟ ایک لاکھ روپے کی. وہ گاڑی ان دونوں کے پاس ہلاک ہو گئی بھائی, تو کتنا زمان آئے گا؟ عقل کیا ہے؟ کل دین ہے دو لاکھ, اور گاڑی کی قیمت ہے ایک لاکھ, تو زمان کیا آیا؟ ایک لاکھ زمان آیا ان دونوں پر, اور یہ ایک لاکھ ان دونوں میں ان کے حصوں کے بقدر تقسیم ہو جائے گا, تو دونوں کا حصہ نصف نصف ہے, تو پچاس ہزار ایک پر زمان, پچاس ہزار دوسرے پر, تو دونوں کے دیون میں سے اسی کے بقدر کم کر دیں گے. پہلے کا حصہ تھا ایک لاکھ, اس میں سے پچاس ہزار کم کر دو, کتنا رہ گیا؟ دوسرے کا بھی پچاس ہزار دین رہ گیا. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی اچھی طرح؟ تو یہ معنی ہے والمضمون علی کل واحد منہما حصۃ دینہ منہا, اور مضمون ہوگا ان دونوں میں سے ہر ایک پر اس کے حصے کا جو دین ہے اس میں سے, اس عین میں سے. تو کہتے ہیں والمضمون علی کل واحد منہما حصۃ دینہ منہا, اور زمان واجب ہوگا ان دونوں میں سے ہر ایک پر ان کے حصے کے بقدر منہا, اس عین میں سے, کس میں سے؟ اس عین میں سے بھائی جو زمان واجب ہوگا وہ ان دونوں پر کیا ہوگا؟ ان کے حصوں کے بقدر ہوگا. فَإِن قَضَى أَحَدَهُمَا دَيْنَهُ كَانَ كُلُّهَا رَهْنًا فِي يَدِ الْآخَرِ حَتَّى يَسْتَوْفِيَ دَيْنَهُ. اب بھائی صورت یہ کہ ان دو میں سے ایک کو اس کا سارا دین میں نے ادا کر دیا, زید کا بھی ایک لاکھ تھا, عمر کا بھی ایک لاکھ, تو میں نے زید کا ایک لاکھ ادا کر دیا. تو کہتے ہیں اب جب ایک کا دین ادا کر دیا تو وہ ساری کی ساری چیز اب دوسرے کے پاس بطور رہن کے ہو گئی. اب یہ گاڑی پہلے دونوں کے پاس بطور رہن کی تھی, اب کیا ہوئی؟ ایک کے پاس بھائی, جس کا حصہ ابھی ادا نہیں کیا, اب یہ اس کے بعد بطور رہن کے رہے گی یہاں تک کہ وہ کیا کر لے, اپنا حصہ دین کا مجھ سے وصول کر لے, پھر میں گاڑی چھڑوا سکتا ہوں. یہ معنی ہے فَإِن قَضَى أَحَدَهُمَا, بھائی بس اگر ادا کر دیا راہن نے احدہما ان دونوں میں سے ایک کو دینہو اس کا دین, کان کلہا رہنن فی ید الاخری, تو وہ چائن جو ہے ساری کی ساری وہ رہن ہو جائے گی دوسرے کے ہاتھ میں, حتی یستوفی دینہو, یہاں تک کہ وہ اپنے دین کو کیا کر لے؟ وصول کر لے. جب تک وہ وصول نہیں کرتا اسی کے پاس وہ چیز رہن رہے گی, جب وہ اپنا حصہ وصول کر دے گا تو پھر وہ چیز میرے حوالے کر دے گا بھائی. وَمَن بَاعَ عَبْدًا عَلَىٰ أَن يَرْهَنَهُ الْمُشْتَرِي بِالثَّمَنِ شَيْئًا بِعَيْنِهِ. صورت مسئلہ یہ بھائی, ایک آدمی نے دوسرے کو کوئی چیز فروخت کی اور مشتری نے کہا کہ بھائی ٹھیک ایک مہینے کے بعد میں سمن آپ کو دوں گا بھائی, جی بے عقد کرتے پہلے سے ہی مدت طے کر رہے ہیں بھائی, بائے نے کیا کہا کہ بھائی ٹھیک ہے میں آپ کو مدت دے دوں گا لیکن اس شرط پر کہ آپ اپنی یہ والی گاڑی میرے پاس کیا کریں گے؟ بطور رہن کے رکھوائیں گے. تو دیکھو اب بیع کرتے وقت بیع کے اندر شرط لگا دی کسی متعین چیز کے رہن رکھوانے کی, بھائی رہن تو کوئی بھی چیز رکھوائی جا سکتی تھی لیکن بائیں نے کیا شرط لگا دی؟ کوئی متعین چیز کے, یہ چیز آپ کو میرے پاس رہن رکھوانا پڑے گی. تو کہتے ہیں اس صورت کے اندر بھائی مشتری پر وہ چیز حوالے کرنا ضروری نہیں, مشتری پر وہ چیز حوالے کرنا ضروری نہیں. عقد کر لیا انہوں نے آپس میں اور عقد کے اندر شرط لگا دی تھی
کہ یہ چیز آپ کے پاس میں کیا کروں گا بطور رہن کے رکھواؤں گا, لیکن اب عقد ہو جانے کے بعد مشتری انکار کر دیتا ہے تو کیا مشتری کو مجبور کیا جا سکتا ہے؟ کہتے ہیں نہیں, مشتری کو مجبور نہیں کیا جا سکتا. ہاں البتہ اب بائے کو اختیار ہوگا, چاہے تو رہن کو چھوڑ دینے پر ہی راضی ہو جائے اور چاہے تو کیا کر دے, بے کو فسخ کر دے, کیونکہ اس نے ایک شرط لگائی تھی یعنی بے کے اندر. بھائی اس پر ایک اشکال آپ کے ذہن میں آئے گا, بھائی کہ بے کے باب میں تو ہم نے پڑھا تھا کہ اگر کوئی شرط لگا دی جائے تو بے کیا ہو جائے کرتی ہے, فاسد ہوتی ہے. جواب یہ ہونا تو یہی چاہیے تھا مولانا, قیاس کے اعتبار سے یہ بے جائز نہیں ہونی چاہیے تھی, لیکن استحسانن یہ اس کی اجازت دی گئی, کیونکہ رہن کس لیے رکھا جاتا ہے؟ اپنا حق وصول کرنے کے لیے, اس کو عقد کو پختہ مزید یوں کہیں پختہ کرنے کے لیے, لہذا اس کی اجازت ہے. ورنہ قیاس تو یہی چاہتا تھا کہ اس بے کو کیا ہونا چاہیے, فاسد ہونا چاہیے. بھائی فاسد ہونا چاہیے, تو اب بائے کو کیا اختیار ہے؟ وہ چاہے تو رہن کو چھوڑ دے, رہن نہ لے اسے وہ چیز, یا بے کو فسخ کرنا چاہے تو فسخ بھی کر سکتا ہے, فسخ بھی کر سکتا. لیکن اگر مشتری نے اس وقت سمن کی ادائیگی کر دی یا مشتری نے اس چیز کی قیمت بطور رہن کے حوالے کر دی تو اب بائے کو فسخ کا اختیار بھی نہیں ہے. بائے کو کیا اختیار دیا تھا کہ چاہے تو وہ اس بے کو فسخ کر سکتا ہے, لیکن مشتری کیا کر دیتا ہے؟ اسی وقت پیسے سارے ادا کر دیتا ہے بھائی جتنے کی چیز خریدی تھی, تو اب تو رہن کی ضرورت ہی نہیں رہی, لہذا جب سارے پیسوں کی ادائیگی ہو گئی تو اب بائے کو فسخ کرنے کا اختیار نہیں. اسی طرح اگر مشتری نے اس گاڑی کے بجائے اس گاڑی کی قیمت کیا کی, اس کو بطور رہن کے دے دی, اب بھی بائے کو فسخ کرنے کا اختیار نہیں ہے بھائی. وَمَن بَاعَ عَبْدًا, اور جس نے کسی غلام کو بیچا, علا کس لیے آتا ہے؟ شرط کے لیے. جس نے کسی غلام کو بیچا اس شرط پر کہ اَن يَرْهَنَهُ الْمُشْتَرِي بِالثَّمَنِ شَيْئًا بِعَيْنِهِ, کہ رہن رکھوائے گا اس کے پاس مشتری سمن کے بدلے میں کوئی معین چیز, شَيْئًا بِعَيْنِهِ کوئی معین چیز, فَامْتَنَعَ الْمُشْتَرِي مِنْ تَسْلِيمِ الرَّهْنِ, بس رک گیا مشتری رہن کے سپرد کرنے سے, لم یجبر علیہ, تو اس پر جبر نہیں کیا جائے گا, زبردستی نہیں کی جائے گی, وکان البائع بالخیار, اور بائع کو اختیار ہے, انشاء رضی بترک الرہن, چاہے تو وہ راضی ہو جائے رہن کو چھوڑنے پر, وانشاء فسخ البیع, اور اگر چاہے تو بیع کو فسخ کر دے, الا یدفع المشتری ثمن حالا او یدفع قیمت الرہن فیکون رہنا, مگر یہ کہ ہوا دے دے مشتری سمن فوری, بھائی فوری سمن دے دے, او یدفع قیمت الرہنی, یا رہن کی قیمت دے دے, فیکون رہنا, تو وہ رہن ہو جائے گا, اب بائے کو بے فسخ کرنے کا اختیار نہیں. وللمرتہین یحفظ الرہن بنفسہ, اچھا یہاں سے یہ بتلا رہے ہیں آپ کو کہ بھئی جب کوئی چیز کسی کے حوالے کی بطور رہن کے تو وہ کس کس کے ذریعے حفاظت کروا سکتا ہے اس کی, بھئی کس کس کے ذریعے؟ کہتے ہیں بھئی خود چاہے تو خود بھی حفاظت کے ساتھ خود رکھ سکتا ہے, اپنی بیوی یا اپنے اہل و عیال میں سے جو جن کا نفقہ اس پر ہے ان میں سے کسی کے حوالے کر دیتا ہے, وہ اس کی حفاظت اس کے لیے بطور حفاظت کے رکھتے ہیں, تو یہ سب جائز ہیں. خود بھی رکھنا چاہے تو رکھ سکتا ہے, اپنے گھر والوں میں سے بھی کسی کے ذریعے حفاظت کروانا چاہے تو حفاظت کروا سکتا ہے, البتہ کسی اور کے پاس رکھواتا ہے بطور امانت کے, یہ جائز نہیں ہے, یہ تعدی شمار ہوگی, زیادتی شمار ہوگی. اس لیے کہ میں نے آپ کا دین دینا ہے اور میں نے اپنی موٹر سائیکل آپ کے حوالے کی ہے, اور اب آپ وہ موٹر سائیکل کس کے پاس رکھواتے ہیں بطور امانت کے؟ زید کے پاس. نہیں بھائی میرا آپ پر تو اعتماد ہے, ہو سکتا ہے میرا زید پر اعتماد نہ ہو بھائی, تو لہذا کسی اور کے پاس اگر وہ بطور امانت کے رکھواتا ہے تو یہ کیا شمار ہوگی؟ زیادتی شمار ہوگی بھائی, زیادتی. اور یاد رکھنا زیادتی جب آئے گی تو اس صورت میں مرتہین پر زمان عقل کا نہیں آئے گا بلکہ پوری قیمت کا زمان آئے گا, کیونکہ اس نے زیادتی کی ہے. پہلے تو اس کے لیے نرمی تھی مولانا, زمان آئے گا لیکن کتنا زمان آئے گا؟ عقل کا دین اور اس چیز کی قیمت میں سے جو عقل ہو وہ زمان آئے گا, لیکن اب اس نے کیا کیا ہے؟
زیادتی کی ہے بھائی، یا مثلا اور زیادتی کی جو بھی صورت بنا لو، میں نے موٹر سائیکل دی تھی بطور رہن کے طور پر رکھوانے کے لیے، اس نے موٹر سائیکل کو چلانا شروع کر دیا، اپنا استعمال کر رہا ہے اس کو، تو یہ بھی زیادتی ہے مولانا. تو اب اس صورت میں اس پر کیا آئے گا؟ زمان آئے گا، لیکن وہ عقل والا زمان نہیں آئے گا بلکہ پوری قیمت والا آئے گا، پوری قیمت دینا پڑے گی. جیسے غصب کے اندر ہوتا ہے، غصب جانتے ہو یا نہیں جانتے؟ آگے آ جائے گا باب اس کا. غصب کہتے ہیں کسی کی چیز چھین کر لے جانا بھائی، زبردستی لے لینا کسی کی چیز، یہ کیا کہلاتا ہے؟ غصب کہلاتا ہے. اور یاد رکھیے، کوئی دوسرے کی چیز زبردستی لے لے اور وہ چیز اس کے پاس ہلاک ہو جائے تو اس صورت میں پوری قیمت دینا پڑتی ہے بھائی. کیا کرنا پڑتی ہے؟ پوری قیمت اس چیز جتنے کی بھی ہوگی وہ سارے پیسے دینا پڑیں گے. تو مرتہن نے بھی اگر تعدی کی، زیادتی کر دی، اس چیز کو استعمال کرنا شروع کر دیا یا کسی اور کے پاس بطور امانت کے رکھوایا، تو اس صورت میں یہ بھی تعدی ہے. اور رہن میں جب بھی تعدی کرتا ہے مرتہن تو پھر عقل کا زمان نہیں آتا بلکہ پوری قیمت کا زمان آیا کرتا ہے جتنی بھی ہو بھائی. سمجھ میں؟ تو لہذا کسی کے پاس بطور امانت کے نہیں رکھوا سکتا. ہاں اپنے بیوی کے ذریعے، اپنے خادم وغیرہ کے ذریعے کیا کر سکتا ہے؟ اس کی حفاظت کروا سکتا ہے. اس لیے کہ انسان اپنی چیزوں کی حفاظت بھی انہی کے ذریعے تو کرواتا ہے. ہر وقت چیزوں کو اپنے ساتھ لیے پھرتا ہے؟ نہیں بھائی، کچھ چیزیں قدرت کے پاس ہیں تو کچھ ان کے حوالے کرتا ہے، وہ ان کے لیے حفاظت کرتے ہیں. تو لہذا جب مرتہن اپنی چیزوں کی حفاظت ان کے ذریعے، اپنے خادم کے ذریعے، اپنی بیوی وغیرہ کے ذریعے کرواتا ہے تو دوسرے کی چیز کی بھی اسی طرح حفاظت کروا سکتا ہے. تو کہتے ہیں ولیل مرتہنی ان یحفظ الرہن بنفسہ وزوجتہ وولدہ وخادمہ الذی فی عیالہ. اور مرتہن کے لیے جائز ہے کہ حفاظت کرے وہ رہن کی خود، وزوجتہ، اور کس کے ذریعے حفاظت کروائے؟ اپنی بیوی کے ذریعے، وولدہ، اور اپنے بچوں کے ذریعے، وخادمہ، اپنے بچے کے ذریعے، وخادمہ الذی فی عیالہ، اور اپنے اس خادم کے ذریعے جو اس کے عیال میں ہے بھائی، جو اس کے عیال میں ہے بھائی. وَإِنْ حَافِظَهُ بِغَيْرِ مَنْ هُوَ فِي عِيَالِهِ أَوْ أَوْدَعَهُ الزَّمِينَةَ. اور اگر اس نے حفاظت کروائی بھائی جو اس کے اہل و عیال میں سے نہیں، جو اس کے اہل و عیال میں سے ہیں ان کے علاوہ سے حفاظت کروائی، او اودعہ، یا اس کو بطور امانت کے رکھوایا، زمینہ، تو ضامن ہوگا، یعنی اس پر پورا زمان آئے گا، تعدی کی ہے. وَإِذَا تَعَدَّ الْمُرْتَهِنُ فِي الرَّهْنِ زَمِينَهُ زَمَانَ الْغَصْبِ بِجَمِيعِ قِيمَتِهِ. اور جب زیادتی کرے مرتہن رہن کے اندر تو ضامن ہوگا اس کا، کتنا ضامن بھائی؟ زَمَانَ الْغَصْبِ، غصب والا زمان، بِجَمِيعِ قِيمَتِهِ، اس کی ساری قیمت کے ساتھ، یعنی ساری قیمت کا زمان اس پر اب آئے گا. وَإِذَا أَعَارَ الْمُرْتَهِنُ الرَّهْنَ لِلرَّاهِنِ. صورت مسئلہ یہ بھائی، میں نے آپ کے پاس موٹر سائیکل رکھوائی تھی بطور رہن کے، تو جیسے ہی میں نے موٹر سائیکل آپ کے قبضے میں دی وہ فوراً آپ کے زمان میں داخل ہو گئی. اور اگر اب اگر اس موٹر سائیکل کو کچھ ہوا تو مرتہن پر کیا آئے گا؟ زمان آئے گا. لیکن درمیان میں راہن کو ضرورت پڑ گئی، میں آپ کے پاس آیا، میں نے کہا بھائی مجھے موٹر سائیکل چاہیے ایک دو گھنٹے کے لیے یا ایک دن کے لیے چاہیے، میں پھر لا کر آپ کے پاس بطور رہن کے حوالے کر دوں گا. مرتہن دے دیتا ہے، فرض کرو مرتہن کیا کرتا ہے؟ ہاں، تو مرتہن نے موٹر سائیکل راہن کے حوالے کر دی. تو کہتے ہیں جیسے وہ چیز راہن کے حوالے کی، مرتہن کے زمان سے وہ چیز نکل گئی. اب اگر وہ ہلاک ہوئی تو اس صورت میں مرتہن پر زمان، کیونکہ اس نے چیز کس کے حوالے کر دی؟ راہن کے حوالے کر دی، اس راہن نے اس پر قبضہ کر لیا باقاعدہ. پھر راہن جب واپس لا کر دے گا اور مرتہن کے حوالے کرے گا، پھر وہ چیز کس کے زمان میں آ جائے گی؟ مرتہن کے زمان میں آ جائے گی. یہ معنی ہے وَإِذَا أَعَارَ. أَعَارَ کا معنی عاریتن دینا، کہ یعنی کسی کو استعمال کے لیے چیز دینا. بھائی میں پہلے بھی بتا چکا ہوں، جب کسی کو کوئی چیز استعمال کے لیے دی جائے تو یہ کیا کہلاتا ہے؟ عاریت کہلاتا ہے. اور یہ امانت کے حکم میں ہے، اس میں زمان نہیں آتا. وَإِذَا أَعَارَ الْمُرْتَهِنُ الرَّهْنَ لِلرَّاهِنِ. اور جب عاریتن دیا مرتہن نے رہن، جی مرتہن نے رہن عاریتن دیا، لِلرَّاهِنِ، کسے؟ راہن کو. فَقَبَضَهُ، بس راہن نے اس پر قبضہ کر لیا، خرج من زمان المرتہنی، تو
تو وہ رہن مرتہن کے زمان سے نکل گیا۔ فَإِنْ حَلَقَ فِي يَدِ الرَّاهِنِ حَلَقَ بِغَيْرِ شَيْءٍ، بس اگر وہ ہلاک ہو گیا راہین کے قبضے میں تو وہ ہلاک ہوا بغیر کسی چیز کے بدلے، تو بغیر کسی چیز کے وہ ہلاک ہو گئی، یعنی اس صورت میں اب زمان نہیں آئے گا بھائی۔ وَلِلْمُرْتَهِنِ أَنْ يَسْتَرْجِعَهُ إِلَىٰ يَدِهِ، اور مرتہن کے لیے جائز ہے کہ وہ لوٹا لے اس کو اپنے قبضے کی طرف، یعنی اسے واپس لے سکتا ہے، کیا کر سکتا ہے واپس، کیونکہ اس نے عاریتن دی ہے، یہ تو اس کے ساتھ اس کا حق وابستہ ہے۔ فَإِذَا أَخَذَهُ، بس اسے جب لے لے گا، عَادَ الزَّمَانُ عَلَيْهِ، تو اس پر زمان پھر لوٹ آئے گا۔ وَإِذَا مَاتَ الرَّاهِنُ بَاعَ وَصِيُّهُ الرَّهْنَ، ایک آدمی نے دوسرے کو بطور رہن کے کوئی چیز دی، اور یہ رہن کس لیے دیا جاتا ہے؟ تاکہ مرتہن کیا کرے، اس کے ذریعے اپنے حق کو وصول کر سکے۔ اچھا، راہن نے ابھی دین ادا نہیں کیا تھا کہ اس کا انتقال ہو گیا، اس کا انتقال ہوا، اب کیا کریں؟ کہتے ہیں بھائی اس کا جو وصی ہے، جس کو اس نے وصیت کی تھی، نگران بنایا تھا، سرپرست بنایا تھا، نگران بنایا تھا اپنے مال وغیرہ کا، بچوں کا، تو وہ وصی کیا کرے گا؟ اس رہن کو بیچے گا، اور اس کو بیچ کر کیا کر دے گا؟ مرتہن کے دین کو ادا کرے گا۔ مرتہن خود نہیں بیچے گا، مولانا سمجھ میں آیا بھائی؟ یہ چیز تو کس کی تھی دراصل؟ راہن کی تھی، تو یہ نہیں کہ مرتہن خود ہی اٹھا کر اس چیز کو بیچ دے، بھائی خود بیچنے کی اجازت نہیں ہے۔ لہذا اب وہ اگر وہ مر جائے تو کیا کیا جائے گا؟ اس کا وصی اس کو بیچے گا۔ آپ نے مسئلہ پڑھا تھا یا نہیں پڑھا تھا پیچھے بھائی، کہ مرتہن کیا کر سکتا ہے؟ راہن کو جیل میں بھی ڈلوا سکتا ہے، مطالبہ بھی کر سکتا ہے، اور جیل میں بھی، تو دیکھو جیل میں ڈلوا سکتا ہے، یہ نہیں کر سکتا کہ راہن کو خود ہی اٹھا کر بیچ دے بھائی، کیونکہ یہ چیز کس کی ہے دراصل؟ یہ راہن کی چیز ہے، اور وہ ٹال مٹول کر رہا ہے، تو اب اس کو ٹال مٹول کا سے ہم مرتہن کو یہ حق نہیں دے دیں گے کہ تم خود ہی کیا کرو، چیز کو بیچو اور پیسے وصول کر لو، بلکہ وہ قاضی کے پاس جائے گا، اور قاضی کیا کرے گا؟ اس راہین کو جیل میں ڈال دے گا بھائی، جیل میں ڈالے گا۔ تو یہاں بھی دیکھو، اب وہ راہین مر گیا ہے، لیکن ہم یہ حکم نہیں دے رہے کہ مرتہن کیا کر لے، اس چیز کو بیچ دے اور اپنے پیسے وصول کر لے، بلکہ اس چیز کو کون اب بیچے گا؟ جو راہین کا وصی ہے، جو اس کا نگران ہے، اس کے بعد بھائی اس کے گھر کا، اس کے مال کا۔ اچھا، اس نے کوئی وصی چھوڑا ہی نہیں، کسی کو اس نے وصیت کی ہی نہیں، کسی کو بنایا ہی نہیں نگران بھائی، اب کیا کریں؟ کہتے ہیں اس صورت میں پھر قاضی کسی کو وصی بنا دے گا، اور وہ وصی اس رہن کو بیچ کر مرتہن کے دین کو ادا کر دے گا۔ وَإِذَا مَاتَ الرَّاهِنُ بَاعَ وَصِيُّهُ الرَّهْنَ، جب راہن مر جائے تو بیچے گا اس کا وصی رہن کو، وقضت دینا، اور دین ادا کر دے گا۔ فَإِلَّمْ يَكُنْ لَهُ وَصِيٌّ، اور اگر اس کا کوئی وصی نہ تھا، نَصَبَ الْقَاضِي لَهُ وَصِيًّا، تو قاضی قائم کرے گا اس کے لیے کسی کو وصی، وَأَمَرَهُ بِبَيْعِهِ، اور اسے حکم دے گا اس رہن کے بیچنے کا، کہ یہ رہن بیچو اور اس کے ذریعے اس مرتہن کے دین کو ادا کرو۔ چلیے بس مولانا، ھذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام۔